السلام علیکم جی تو فیروز خان کی سابقہ اہلیہ علیزہ سلطان کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر کافی زیادہ وائرل ہو رہا ہے جس میں علیزہ سلطان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ لڑکیوں کو کیسے انسان سے شادی کرنی چاہیے اس ویڈیو میں جو ہے وہ علیزہ نے لڑکیوں کو کیا نصیحت کی کہ کیسے مرد کے ساتھ شادی کرنی چاہیے یہ سب کچھ آج کے ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹیل سے شیئر کروں گی لیکن اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں علیزہ سلطان کا کہنا تھا کہ ایک ایسے انسان سے شادی کرنی چاہیے جو ذمہ دار ہو اور وہ انسان کا بچہ ہو اور بیچ میں چھوڑ کر جانے والا نہ ہو لوگوں کا خیال ہے کہ علیزے کا اشارہ فیروز خان کی طرف تھا کیونکہ فیروز خان علیزے کو چھوڑنے کے بعد دوسری شادی کر چکے ہیں جبکہ ڈیوورس کے بعد جو ہے اگر ہم ان کے بچوں کی بات کریں تو ان کے دونوں بچے کبھی اپنی والدہ یعنی کہ علیزے سلطان کے پاس ہوتی ہیں اور علیزے اکثر ان کے ساتھ سوشل میڈیا پر ویڈیو بھی شیئر کرتی رہتی ہیں اور کبھی وہ اپنے والد فیروز خان کے پاس ہوتے ہیں فیروز خان بھی اکثر بچوں کے ساتھ تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کرتے رہتے ہیں